عید کے لیے کیا لیا آپ نے؟ کپڑے لیے. کون سے کلر کے لیے؟ بلو کلر کے. کتنے جوڑے لیے؟ دوسرا جوڑا کون سا ہے؟ نہیں دو جوڑے لیے نا. ایک بلو کلر کا لیا, دوسرا کون سے کلر کا لیا؟ کتنے لے کر لیے؟ بابا نے کلر لے لیا. یہ کیا بات ہوئی؟ بابا نے کلر لکھ دی ہے. اور کیا لیا کپڑوں کے علاوہ؟ جھوٹ لیے. کون سے کلر کے لیے؟ جوڑے لیے. کتنے لیے؟ دو جوڑے. کون سے کلر کے لیے؟ اچھا عید کے دن کیا کھانا ہے؟ سامنے لے گئے اسکول کے لیے. وہ تصویر بھیجنا اس کی. حالانکہ کب آئیں گی؟ گھڑی والا بینک لے کر آئیں گی. مجھے تصویر بھیجنا. جب آئیں گے مجھے تصویر بھیجنی ہے آپ نے. میں دیکھوں گا کس کا تصویر بھیجنی ہے. اچھا عید کا رکھنا جہاں جانا ہے. عید کرو گی؟